बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। ओ लेवल 3, उम्मीद है कि आप खैरियत से होंगे। हमारा सबक जो चल रहा था नूह अलैहिस्सलाम की कहानी, ये था हमारा सबक। इसको हमने मुकम्मल पढ़ लिया। मुकम्मल पढ़ने के बाद हमने इसके सवालात और जवाबात के सिलसिले को शुरू किया था। गुज़िश्ता सबक में हमने मारूज़ी जो सवालात थे उनको हल किया। अब आज के सबक में हम आगे बढ़ते हुए जो सवाल नंबर 3 है इंशाअल्लाह ताला इसको हल करेंगे। सवालात और उनके जवाबात का सिलसिला हम शुरू कर रहे हैं। सवाल नंबर 1, सवाल नंबर 2 और सवाल नंबर 3, ये 3 सवालात हम इंशाअल्लाह हल करेंगे। आइए पढ़ते हैं कि इस तीसरे सवाल में क्या लिखा हुआ है। तीसरे सवाल में 6 जुज़ हैं, उनमें से हम पहले 3 को आज के सबक में हल करेंगे। सवाल नंबर 3 क्या है कि सवालों के जवाब अपनी कॉपी में लिखिए। सवालों के जवाब अपनी कॉपी में लिखिए। पहला सवाल, हज़रत नूह अलैहिस्सलाम कौन थे? हज़रत नूह अलैहिस्सलाम कौन थे? बिल्कुल ही आसान और बिल्कुल ही सहल जवाब है इसका। क्या जवाब है? हम जवाब लिखेंगे हज़रत नूह अलैहिस्सलाम अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के नबी थे, रसूल थे या फिर पैगंबर थे। इसका जवाब हम क्या लिखेंगे कि नूह अलैहिस्सलाम अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के नबी थे या पैगंबर थे, या यूँ भी लिख सकते हैं रसूल थे। ये 3 अल्फाज जो हैं नबी, रसूल और पैगंबर, एक ही इनके माने हैं जो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इस दुनिया में लोगों की हिदायत के लिए, लोगों को अच्छी बातें बताने के लिए, लोगों के अंदर गंदी बातों को निकालने के लिए इस दुनिया में भेजे जाते हैं। उनको क्या कहते हैं? नबी कहते हैं, रसूल भी कहते हैं और पैगंबर भी कहते हैं। तो नूह अलैहिस्सलाम कौन थे? अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के नबी थे। क्या जवाब था इसका? पहला सवाल है हज़रत नूह अलैहिस्सलाम कौन थे? तो इसका जवाब होगा, इसका जवाब ये है कि हज़रत नूह अलैहिस्सलाम अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के नबी थे। ये था हमारा पहला सवाल। दूसरे जुज़ की तरफ बढ़ते हैं हम। दूसरा सवाल क्या है? दूसरा जुज़ क्या है? तीसरे सवाल का दूसरा जुज़, हज़रत नूह अलैहिस्सलाम और तमाम नबी लोगों को क्या समझाते थे? सवाल क्या है? हज़रत नूह अलैहिस्सलाम और तमाम नबी लोगों को क्या समझाते थे? इसका जवाब है हज़रत नूह अलैहिस्सलाम और तमाम नबी, तमाम अंबिया लोगों को अच्छी अच्छी बातें बताते थे और बुरे कामों से उन्हें मना करते थे, ताकि वो लोग कोई बुराई का काम ना करें, लोगों को तंग ना करें, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के हुक्म की तामील करें कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने जो हुक्म उन्हें दिया है, जो काम करने के लिए कहा है, वही काम करें, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के हुक्म की पैरवी करें। हज़रत नूह अलैहिस्सलाम और तमाम नबी लोगों को यही समझाते रहे कि वो अच्छे काम करें, उन्हें अच्छी अच्छी बातें बताते थे और बुरी बातों से मना करते थे। ये तमाम अंबिया का काम था कि वो लोगों को यही समझाते थे, और नूह अलैहिस्सलाम का भी यही मामूल और यही काम था कि वो लोगों को अच्छी बातें बताते और बुरी बातों से, बुरे कामों से उन्हें मना फरमाते थे। ये था हमारा सवाल नंबर 3 का दूसरा जुज़। चौथा जुज़ है कि अल्लाह ताला ने लोगों को नाफरमानी की क्या सज़ा दी? तीसरा जुज़ क्या है? अल्लाह ताला ने लोगों को नाफरमानी की क्या सज़ा दी? तीसरे सवाल का तीसरा जुज़, इसका जवाब यह है
کہ اللہ رب العزت نے لوگوں کو، یعنی کہ جو نوح علیہ السلام کی قوم تھی، وہ لوگ جو نافرمان تھے، انہیں کون سی سزا دی؟ ان کی نافرمانی کی کیا سزا دی تھی؟ کہ اللہ رب العزت نے آسمان سے بارش برسائی اور پوری قوم اس بارش کے پانی میں تباہ ہو گئی، پوری کی پوری قوم ہلاک ہو گئی۔ یہ تھی ان کی نافرمانی کی سزا کہ اللہ تعالیٰ نے لوگوں کو نافرمانی کی کیا سزا دی؟ اللہ تعالیٰ نے لوگوں کو نافرمانی کی یہ سزا دی کہ آسمان سے بارش برسائی اور اسی پانی میں سارے کے سارے لوگ، ساری کی ساری قوم، جتنے بھی نافرمان لوگ تھے، سارے کے سارے ہلاک ہو گئے۔ ایک مرتبہ ہم اس سبق کو پھر ریپیٹ کر لیتے ہیں۔ تیسرے سوال کو ہم حل کرنے جا رہے ہیں، صفحہ نمبر 11 سوال و جواب کا سلسلہ شروع کر رہے ہیں ہم۔ سوال جواب، تیسرے سوالوں کے جواب اپنی کاپی میں لکھیے۔ اس تیسرے سوال کے 6 جز ہیں، ان میں سے پہلا جز کیا ہے کہ حضرت نوح علیہ السلام کون تھے؟ جواب اس کا آسان ہے بالکل، حضرت نوح علیہ السلام اللہ رب العزت کے نبی تھے۔ دوسرا جز کیا ہے؟ نمبر 2، حضرت نوح علیہ السلام اور تمام نبی لوگوں کو کیا سمجھاتے تھے؟ تو اس کا جواب یہ ہے کہ حضرت نوح علیہ السلام اور تمام نبی لوگوں کو اچھی اچھی باتیں بتاتے تھے اور بری باتوں سے انہیں منع فرماتے تھے، اور جو لوگ ان کی بات کو مان لیتے، جو ان کی اتباع کر لیتے، جو ان کے حکم کی تعمیل کر لیتے، وہی لوگ کامیاب ٹھہرتے تھے، اور جو نافرمانی کرتے تو اللہ رب العزت کے عذاب کے گرفت میں آ جاتے۔ اور تیسرا جز کیا ہے؟ نمبر 3 ہے کہ اللہ تعالیٰ نے لوگوں کو نافرمانی کی کیا سزا دی؟ اللہ تعالیٰ نے لوگوں کو نافرمانی کی کیا سزا دی؟ یہ تیسرا جز ہے۔ سوال نمبر 3 ہے، اس کا جواب یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے لوگوں کو نافرمانی کی یہ سزا دی جو نوح علیہ السلام کے نوح علیہ السلام کی قوم کے لوگ تھے، جو ان کی مان کر چلے تو ان کو تو سزا نہیں ملی، وہ لوگ بچ گئے، وہ کامیاب ہو گئے، اور جو لوگ نافرمان تھے اللہ رب العزت نے آسمان سے بارش برسا کر پوری کی پوری قوم کو اس میں ہلاک کر دیا، سارے کے سارے نافرمان لوگ ہلاک ہو گئے، حتیٰ کہ نوح علیہ السلام کا جو بیٹا تھا وہ بھی عذاب کی گرفت میں آ گیا، وہ بھی عذاب سے نہیں بچ سکا، کہ جاتے ہوئے بھی نوح علیہ السلام نے انہیں بہت سمجھانے کی کوشش کی، لیکن جب اللہ رب العزت کی طرف سے فیصلہ آ چکا ہو، جس کے مقدر میں ہدایت لکھی جا چکی ہو، صرف وہی ہدایت والا ہو سکتا ہے۔ جس کے مقدر میں اور جس کے نصیب میں ہدایت نہ ہو تو انبیاء بھی اس کو ہدایت نہیں دے سکتے، ہدایت صرف اللہ رب العزت کی ذات دینے والی ہے۔ تو تیسرا سوال تھا، اللہ تعالیٰ نے لوگوں کو نافرمانی کی کیا سزا دی؟ اس کا جواب ہے اللہ تعالیٰ نے لوگوں کو آسمان سے بارش برسا کر نافرمان لوگوں کو اس میں ہلاک کر دیا، سارے کے سارے نافرمان لوگ اس میں ہلاک ہو گئے، صرف وہی کامیاب ٹھہرے، وہی بچنے میں کامیاب ہوئے جنہوں نے نوح علیہ السلام کی پیروی کی، اور نوح علیہ السلام کو اللہ رب العزت کا سچا نبی اور رسول سمجھا تھا، ان پر ایمان لائے تھے، ان کی بنائی ہوئی کشتی میں جا کر ان کے ساتھ سوار ہو گئے تھے، وہی لوگ بچنے میں کامیاب ہو گئے۔ آج کے سبق میں ہم یہ 3 سوالات حل کریں گے، تیسرے سوال کے 3 جز، پہلا، دوسرا اور تیسرا۔ انشاءاللہ تعالی اگلے سبق میں ہم سوال نمبر 4، 5، 6 یہ 3 سوالات سولو کریں گے، 3 سوالات حل کریں گے۔ یہ کام آپ نے مکمل کرنا ہے، اور پچھلا کام اگر مکمل اور کمپلیٹ نہیں ہے کوشش کریں کہ اس کو مکمل کرنے کے بعد پھر سوال نمبر 3 آپ حضرت نوح علیہ السلام کی جو کہانی ہے اس کو حل کریں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔